अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिबेट सां गॾु मां आहियां जो मेज़बान फयाज़ नायज। गुफ़्तगू कंदासूं अॼु मुल्क जे अहम सियासी डेवलपमेंट्स जेके थियूं। थोरो जो कोर्ट में बि उहो केस हले थो पियो जंहिंजे बारे में कल्ह पाण गुफ़्तगू कई हुई, पर अॼु जेको आहे पाकिस्तान जो अॻूणो सदर आसिफ अली ज़रदारी साहिबु लाहौर पहुतो, जिते हुन ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल एसोसिएशन वारनि सां जेका आहे उन सां गुफ़्तगू कई आहे ऐं उते जेका हुन गुफ़्तगू कई आहे उन गुफ़्तगू जो बुनियादी जेको मक़सदु हुयो, उन खां पहिरीं बि असां ॾिठोसीं त आसिफ अली ज़रदारी साहिबु लाहौर में लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स वारनि सां गुफ़्तगू कई हुई ऐं उन जो बार बार इहो चवणु आहे त कंहिं बि तरह ते पाकिस्तान जी मईशत जे लाइ जेको आहे असांजी सियासतदाननि खे उन सां गॾोगॾु असांजी बिज़नेस कम्यूनिटी खे गॾिजी वेही को मीसाक खे मईशत ठाहिणु घुरिजे। अमार मसूद साहब असां सां गॾु मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी नामेरा तर्जुमे निगार। अमार मसूद साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अमार मसूद साहब, किस तरह देखते हैं ये जो मीसाक के मईशत की बात हो रही है और हमने उससे पहले देखा कि मईशत की रिवाइवल का प्लान भी सामने आया और उस हवाले से कहा गया कि दोस्त ममालिक इन्वेस्टमेंट करेंगे, उसके लिए एक इदारा भी बनाया गया है जिसको वज़ीर आज़म खुद हेड कर रहे हैं, और जो इजलास हुआ उसमें आर्मी चीफ और चारों वज़राए आला ने शिरकत की थी। देखिए, एक बात को सबको समझ आ गई है कि इकॉनमी की रिहेबिलिटेशन के बगैर न मुल्क चल सकता है, न मईशत चल सकती है, न सियासत चल सकती है, न जमहूरियत चल सकती है। अभी तमाम सियासी जमातें हों, इस्टेब्लिशमेंट हो, सबका नुक्ता नज़र एक है और वो मीसाक मईशत के हवाले से बात करना है, मईशत की तरक्की और तरवीज के हवाले से बात करना है। जरदारी साहब ने भी बड़ी फसाहत के साथ बात की। उन्होंने तो ये भी कह दिया कि मैं फौरी तौर पर दस्तखत करने को तैयार हूँ अगर मईशत के हवाले से कुछ काम हो सकता है। पिछले दिनों जो इदारा बना था उसमें कुछ लोगों ने ये बात भी की कि अफवाज के लोग उसमें शामिल नहीं होने चाहिए, लेकिन अब मामला ऐसे हैं कि यहाँ पर सारे स्टेक होल्डर्स को और इस बात से हम इनकार नहीं कर सकते कि एस्टेब्लिशमेंट बहरहाल एक स्टेक होल्डर है इस मुल्क में, तो इस वक्त सबको बैठना है, एक यकनिकाती एजेंडा होना चाहिए और वो यकनिकाती एजेंडा पाकिस्तान की मईशत की रिहेबिलिटेशन होना चाहिए। उसके सिलसिले में अब सारे लगे हुए हैं। सियासी जमातों की आपस की मखामसत भी नजर आ रही है और जो पीडीएम है और पीपल्स पार्टी के दरमियान कहीं कहीं हमें वो जो इत्तेहाद है, इत्तेफाक है, दरारें पड़ने की भी सुनाई दे रही है और हर कोई अपने से ज्यादा इस बात को साबित करने की कोशिश कर रहा है कि इस मईशत की रखवाली, निगहबानी और तरवीज वो बेहतर तौर पर एक सियासी जमात के तौर पर कर सकते हैं। मुझे यूँ लगता है कि ये बहुत मस्बत बात है, इसमें कोई हर्ज नहीं है अगर हम उस नुक्ते पर मुत्तफिक हो जाएं कि आपने तरक्की की दौड़ में पाकिस्तान आगे कैसे जा सकता है, कौन शख्स आगे बढ़ा सकता है और इसमें एक रेस लगी हो, एक मुकाबला लगा हो, तो इससे बेहतर क्या बात हो सकती है। यही वो मनसब है सियासत का भी, जमहूरियत का ही, जो अवाम की फलाह है। इसकी हम बहुत अरसे से तलाश में थे, लेकिन वो मनसब और मकसद पूरा होता नजर नहीं आ रहा था। उसके दरमियान हमेशा ऐसी रुकावटें। अच्छा, अमार मसूद साहब लाइन पे रहिएगा। लाहौर से हमें सीनियर सहाफ़ी शाहीन कुरैशी साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है। कुरैशी साहब, ये जो आसिफ अली ज़रदारी साहब को हम दूसरी मरतबा देख रहे हैं रिसेंट पास के अंदर, आज भी उसने एप्टमा के साथ बातचीत की, उससे पहले लाहौर चैम्बर के साथ बातचीत की, मुसलसल फोकस किए हुए हैं मुल्क की मईशत के मामलात पे, और जो इकनॉमिक डिप्लोमेसी का टर्म किसी ने दिया है आज कि इकनॉमिक डिप्लोमेसी के महाज पे सबसे ज़्यादा इस वक्त सरगर्म आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं। दुरुस्त है, और इसके साथ ही मैं ये इजाफा करूँगा कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में जो मीटिंग हुई है। इससे पहले जिस तरह मैं बीच में सुन नहीं सका कि इकोनॉमिक रिकवरी प्लान SIFC के हवाले से जो प्राइम मिनिस्टर स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो बनी है, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, जी स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, और उसकी फिर एपेक्स कमेटी बनी जो प्राइम मिनिस्टर के अंडर है और जिसके अंदर जो है हमारे फौज के भी सरबराह हैं, क्योंकि सिक्योरिटी का तहफ़्फ़ुज़ देना है और आप अपने मिनरल के रिसोर्सेज और उनके ऊपर फोकस करके
جو ہے ایک اکنامک وہ کرنا چاہتے ہیں. تو اس دن یہ میرے نوٹس ہیں جس دن یہ ملاقات ہوئی. تو میں نے اور موضوع پہ پروگرام کیا تھا، ورنہ میرے ذہن میں سوالات تھے کہ اس دن مسلم لیگ نون کے 5 وفاقی وزراء موجود تھے، جس کے اندر احسن اقبال بھی تھے، وزیر خزانہ ڈار بھی تھے، اور بھی تھے مریم نواز بھی تھیں، لیکن پیپلز پارٹی کا کوئی وزیر نظر نہیں آیا. تو میں سوال مریم یہ نواز سوچ نہیں رہا تھی تھا، سر، وہ مریم اورنگزیب تھی. اورنگزیب، جی سوری. تو میں نے لکھا ہوا تھا کہ کیا چارٹر آف ڈیموکریسی کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم پنجاب بیسڈ جو ہے ایک سارا ارینجمنٹ رکھیں، کیونکہ جب تک آپ جو ہے اس کو ملک گیر سطح پر نہیں کریں گے اور کوئی چارٹر آف ڈیموکریسی نہیں کریں گے اور تمام اسٹیک ہولڈرز کو لے کر بیچ لیکن میں نہیں چاروں آئیں وزراء گے. اعلیٰ تو تھے قریشی صاحب، چاروں وزراء اعلیٰ تھے اس میں. ہاں، چاروں وزراء اعلیٰ تھے، لیکن میں بات یہ ہے کہ جس طرح کی پاکستان کی پالیٹکس ہے اور جس طرح ہمارے دوست یہ فرما رہے تھے کہ دونوں پارٹیاں اپنا اپنا اقتصادی جو ہے وہ دینے کے لیے بتا رہی ہیں کہ ان کی کیپیسٹی کتنی ہے اور کس طرح کر سکتے ہیں، جسے انہوں نے بالکل صحیح سراہا ہے کہ اس کا ملک کو فائدہ ہوگا اگر وہ مل کے جو ہے یہاں پر چارٹر بنا لیں اور لائن آف ایکشن بنا لیں اور کنسنسس کر لیں. لیکن میں آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک بات اور جو ہے اس میں ہنٹ میں کرانا چاہتا ہوں کہ پنجاب کے حوالے سے ایک بات کرنا ضروری ہے کہ آج جب ایپٹما کے سربراہ جو ہیں گوہر اعجاز صاحب نے خطاب کیا تو اور دیگر رہنماؤں نے بھی ٹیکسٹائل کے، فیصل آباد کے، تو میں نے وہ سنا ہے خطاب. تو اس کے اندر جو ہے انہوں نے بڑی امپورٹنٹ باتیں بتائیں کہ گزشتہ حکومت، مختصراً 1 منٹ لوں گا صرف، جب جو ہے $9 بلین ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ تھی اور اس کو پھر یہ زرداری صاحب سے ملے گوہر اعجاز صاحب، پھر وہ 13.8 بلین چلی گئی، پھر یہ دوبارہ ملے. اور ویسے تو آج زرداری صاحب نے گوہر اعجاز کو اپنا بیٹا قرار دیا ہے، جس سے مجھے یہ ہوا کہ جس طرح جو ہے کیئر ٹیکر چیف منسٹر پنجاب جو ہیں وہ بیٹے ہیں ان کے، تو کہیں یہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر نہ آ جائیں الیکشن کے سیٹ اپ میں. اور چونکہ انہوں نے تو اور بھی بڑی باتیں کی، لیکن ایک بات بڑی میں اور آپ جو ڈسکس کرتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ جب ہم نے پنجاب میں گیس کے حوالے سے دھرنا دے رکھا تھا تو آپ نے بطور پریزیڈنٹ میرے پاس جو ہے نا شہید سلمان تاثیر کو بھیجا تھا اور 1 دن میں آپ نے ہمارے مسائل حل کروا دیے تھے. تو مجھے آج خیال آیا کہ سلمان تاثیر کو بیچ میں سے ختم کر دینے کا حوالہ اس لیے آتا ہے کہ جب پنجاب کے اندر ایک موثر جو ہے گورنر ہوں تو وہ ایک ہی دن میں وہ بہت ہی تعریف کر رہے تھے کہ پریزیڈنٹ صاحب آپ کے ایک ہی دن میں آپ کو میسج آیا کہ دھرنا نہ کریں، میرے پاس آئیں، بات کریں. اور آپ نے ایسی پالیسیز کی کہ ہم 2013 تک $26 بلین تک ایکسپورٹ لے گئے. اور انہوں نے یہ اچھا بھی کہا کہ مسعود 10 سال سے عمار مسعود صاحب، اگر اس چیز کو جو اپنا شاہین قریشی صاحب نے آج بتائی گوہر اعجاز صاحب کے حوالے سے، کیا یہ جو زرداری صاحب ایفرٹس لے رہے ہیں پنجاب کی بزنس کمیونٹی کو اپروچ کر رہے ہیں، کیا آپ کے خیال میں یہ وہ روایتی طور پر عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ یہ نون لیگ کی کنسٹیٹوئنسی ہے، بزنس کمیونٹی اس کی ہے، تو پولیٹیکلی آپ سمجھتے ہیں کہ مائلیج ملے گی پیپلز پارٹی کو یا زرداری صاحب کو وہاں پہ؟ دیکھیے، پولیٹیکل مائلیج پنجاب میں پیپلز پارٹی کی بہت کم ہے. اس حقیقت کو تسلیم کرنا چاہیے. جو لوگ تسلیم نہیں کرتے وہ خواب و خیال کا رہتے ہیں. جو سینٹرل پنجاب ہے وہاں پیپلز پارٹی کا ووٹ اس طرح نہیں رہا. ساؤتھ کی طرف، جنوبی پنجاب کی طرف کچھ الیکٹیبلز ہیں جو کبھی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوتے ہیں، کبھی کسی اور کے ساتھ ہوتے ہیں، انہیں جہاں فائدہ ملتا ہے وہاں تک ہوتے ہیں. یہ میرے خیال میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے کہ جیسے میں آپ کو ایک خبر بتاؤں کہ ایک خبر یہ بھی ہے کہ نواز شریف صاحب جب وطن واپس آئیں گے تو چونکہ ان کے ذاتی مراسم ہے سعودی رہنماؤں کے ساتھ یا عرب امارات کے لوگوں کے ساتھ، تو وہ پاکستان کی حکومت کے لیے، پاکستان کے لیے کوئی پیکج لے کے آئیں گے. تو یہ ایک طرح سے دوڑ لگی ہوئی ہے کیونکہ اس وقت سب کو موڈ سمجھ آ گیا ہوا ہے. اور موڈ یہ ہے اس وقت کہ جو شخص بھی اکانومی کی بہتری کے لیے کام کرے گا وہ پاکستان کا محسن ہے. جو شخص بھی اکانومی کی تباہی کے لیے کام کرے گا. اب اس میں سے یہ دیکھنا ہوگا کہ کتنی چیزیں دعویٰ ہیں، کتنی چیزیں وقت ہیں.
سر آپ کی آواز کٹ رہی ہے اپنا عمار مسعود صاحب. مجھے ذرا ایک منٹ بات مکمل کرنے دیجیے. مراد سعید صاحب نے فرمایا تھا کہ وہ $100 ارب ادھر سے آئے گا اور $200 ارب ادھر سے آئے گا. وہ وعدے تھے, بڑے خوشگوار وعدے تھے, لیکن مٹیریلائز نہیں ہوئے. تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ سارے لوگ ایک دوڑ میں لگے ہوئے ہیں اور یہ مثبت مقابلہ ہے, یہ اچھا مقابلہ ہے. سیاسی جماعتوں کے درمیان یہ مقابلہ ہونا چاہیے. پنجاب میں ہو, سندھ میں ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن وہ پروو یہ کرنا ہوگا کہ آپ جو وعدے کر رہے ہیں کیا وہ وعدے پورے کر سکتے ہیں. آپ کا ماضی کا ٹریک ریکارڈ کیا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ آپ کے دور پہ ملک کی بہتری ہوئی, عوام کی فلاح ہوئی, ترقیاتی منصوبوں تکمیل تک پہنچے. یہ دیکھنا پڑے گا اور اسی بیسس پہ ہی میرے خیال میں کچھ ڈیسیژن ہو سکیں گے. لیکن اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان چیزوں سے کوئی پولیٹیکل مارجن ملے گا تو میرا نہیں خیال. انتخابات کی سیاست کچھ اور ہوتی ہے اور وہ پنجاب کی اپنی سیاست ہے, سندھ کی اپنی سیاست ہے. اچھا قریشی صاحب, یہ عمار مسعود صاحب نے جس طرح کہا کہ ایک کمپٹیشن ہے اور مثبت کمپٹیشن ہے, اور وہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب آئیں گے تو UAE اور سعودی عرب سے اسپیشل پیکیجز لائیں گے. زرداری صاحب کیا لا سکتے ہیں آپ کے خیال میں؟ نہیں, بات نہیں ہے. میں جو ہے نا اس پہ دو باتیں کرنا ضروری سمجھتا ہوں. عمار صاحب ہمارے جو ہیں دوست ہیں اور بڑا گہری نظر رکھتے ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں, میں بھی پنجاب میں ہی ہوں, لیکن یہ ہے کہ 10 سال IGI کے بعد جو ہے نون لیگ کو اسٹیبلشمنٹ نے دیے, 10 سال عمران خان کو دیے. دیکھیے جو 10 سال تھے اس کے اندر آپ کے جو ہیں جنرل حمید گل آ گئے, جنرل پاشے آ گئے, ظہیر الاسلام آ گئے, یہ جنرل فیض تک آ گئے. ٹھیک ہے, پیٹرنائزیشن ان کی بھی ہوئی. تو ہم یہ کہہ دیں کہ آج پنجاب میں پیپلز پارٹی کمزور ہے, اس کا بیک گراؤنڈ سمجھے بغیر کہ ایک دم سے جو ہے PTI ایک سیٹ لیتی تھی اور وہ PTI جو ہے حکومت بنا کے اسی پنجاب کے میاں نواز شریف سے چھین کے حکومت میں لائی گئی. تو اس کا مطلب ہے کہ جب اس فیکٹر کو کاؤنٹ کرتے ہیں تو پھر یہ بھی تو ہوگا کہ جب عمران خان کا موجودہ زلزلہ زدہ حیثیت ہے, اس کے اندر لوگ جو ہیں وہ واپس جائیں گے. جن لوگوں نے واقعی تبدیلی کا غلط فہمی ہو گئی تھی, تو اس تناظر میں ہمیشہ سوال اپنے آپ سے کرتا ہوں کہ وہ لوگ جو ڈسلوژن ہوئے ہیں, جو مایوس ہوئے ہیں, یا انقلاب آ گیا ہوگا یہاں پہ یا تبدیلی آ گئی ہوگی, لیکن اگر یہ سارا کچھ نہیں آیا تو جو عوام الناس ہے, جو غریب طبقہ ہوتا ہے, جو سائلنٹ نظر آتے ہیں, انہوں نے بھی تو ووٹ دینا ہے. بی بی شہید کا ووٹ جو ہے 88 میں بھی اور لیٹر آن بھی لاہور کے اندر, اگرچہ جہانگیر بدر الیکشن ہار جاتے تھے لیکن ہارنے کے باوجود تو آپ کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ہے تھرو آؤٹ پنجاب, یہ کہہ رہے ہیں نا آپ؟ ہے, لیکن اس کو ڈیمیج کیا گیا تھا پلاننگ سے. لیکن میں جو سوال پوچھ رہا ہوں کہ اب جو اکنامی کی بات جو زرداری صاحب کر رہے ہیں, وہ اکنامی کے حوالے سے جس طرح عمار مسعود صاحب نے کہا کہ پرسنل تعلقات ہیں عرب دنیا کے اندر, شہباز شریف صاحب کے آپ نے پہلے بھی کہا کہ جی پیکیج سعودی عرب سے آئے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے کہ ایک ہوا جو ہے سکھ چین کی آ جائے, لیکن اگر گلوبل وارمنگ ہے تو گلوبل وارمنگ کے معاملے کو ایڈریس کرنا پڑے گا. ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ایک جھونکا ہی ہوتا ہے اور اس کی عادت پڑ جاتی ہے ہمیں. تو یہ جو پیکیج قریشی صاحب لائن پہ رہیے گا. عمار مسعود صاحب ایک وقفہ لیتے ہیں, کمرشل بریک لیتے ہیں, وقفے کے بعد آ کے اس بات چیت کو, اس ڈیبیٹ کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین وقفہ اٹھو تھا, وقفے کا موٹی ڈیبیٹ کرتے ہوئے ناصر سنگت رہے. ویلکم بیک ناظرین پروگرام جس سلسلے کے اگتے وداؤں گفتگو ہلندڑا ہے ملک کے اقتصادی معاملن کے حوالے سے. اج پاکستان کے اॻوڻي صدر آصف علي زرداری صاحب جو ہے لاہور کے اندر ٹیکسٹائل جو صنعت سے لاॻاपियल جو بزنس کمیونٹی ہے انہوں کے خطاب کیا ہے. اتنے جو ॻाल्हियूं ॿोलियूं थियूं ان حوالے سے گفتگو ہلندڑ हुई. शाहीन कुरैशी साहब लाहौर में असां खे ज्वाइन किया जॾहिं त इस्लामाबाद में अमार मसूद साहब असां गॾु आहिनि. जी कुरैशी साहब, आपसे मैं पूछ रहा था कि लाएंगे क्या जरदारी साहब?
देखिए जी, जरदारी साहब इससे पहले जब लाहौर चैम्बर के एक इजलास की डिटेल पे हम प्रोग्राम कर चुके हैं, तो उन्होंने ये कहा था कि ये मुल्क की मईशत और इक्तिसादी मामलात जो हैं, क्योंकि किसी भी मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव जो होता है एमडी मार्केटिंग होता है, जो मौजूदा हालात हो गए हैं, जब वसाइल कम होते जा रहे हैं और चैलेंजेस दरपेश हैं पूरी आलम को, और दुनिया की तमाम मईशतें सुकड़ रही हैं या क्राइसिस का शिकार हैं, इस सारी सिचुएशन के अंदर इक्तिसादियात बड़ी एक अहम तरीन चीज जो है बन चुकी हैं। इस सारे के अंदर उन्होंने मिसाल चाइना की भी दी थी और ओवरऑल भी पॉलिसी के तहत भी, कि हम अगर 4-4 साल की 5-5 साल की पॉलिसीज बनाएंगे, 4 साल के बाद इलेक्शन साल की तैयारी शुरू हो जाती है, तो उससे मसाइल का पाकिस्तान में हल नहीं मिलेगा। क्योंकि मैं ज़ाती तौर पे बिल्कुल मैं गलत हो सकता हूँ, लेकिन मैं ये राय रखता हूँ कि आज जो कर्ज़ों की सूद की अदायगी हमारे से नहीं हो पा रही, उसका कोई जायज़ा तो ले नहीं रहा है, क्योंकि इन तमाम सियासी जमातों का प्रॉब्लम ये होता है कि इनके दौर में कर्जे लिए गए होते हैं, तो ये साफ सुथरी जो है ऑब्जेक्टिव क्रिटिसिज्म या सेल्फ क्रिटिसिज्म नहीं करते। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह से कर्जे लिए गए वो लगे भी हैं मुल्क के अंदर, लेकिन उनकी प्रेफरेंसेस और प्रायोरिटी को प्रॉब्लम हुआ कि ऑरेंज ट्रेन लाहौर का मेरा पैदाइश लाहौर। अच्छा, अब इस चीज को आगे ले जाते हैं। अमार मसूद साहब, आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो खिताब किया उसमें ज़ाहिर है उसने अपना कहा कि हमारी दोस्ती आजकल नून लीग के साथ है। इसाक डार साहब को उसने अंकल भी कहा और वज़ीर आज़म साहब की भी तारीफ़ की। जो दराड़ों की जो आप बातें कर रहे थे और पिछले 2-4 रोज़ से इसे नज़र भी आ रहा था, लेकिन आज जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन की हैसियत से खिताब कर रहे थे, तो उसने ये जो तासुर दिया उसकी स्पीच से कि मामलात जो हैं वो पार्टियां जो है वो एक पेज पे हैं, इस तरह का कल बयान शाज़ियाता मरी साहबा ने भी दिया था कि हुकूमत की सारे इत्तेहादी जो जमातें हैं वो एक पेज पर हैं। आप इस जेस्चर को किस तरह देखते हैं? मुझे ज्यादा गरीब बात यह है कि शाहीन साहब ने भी ये बहुत मोहतरम, उन्होंने एक बात की कि पीपल्स पार्टी के साथ बहुत हुआ और पंजाब में अगर पीपल्स पार्टी का वोट नहीं है तो उसकी वजूहत है। मैं उनकी बात से 100% मुत्तफिक हूँ। यकीनन पीपल्स पार्टी के साथ हुआ बहुत जुल्म। मेरा नुक्ता सिर्फ ये था कि इसके बारे में किसी खुशगुमानी में नहीं रहना चाहिए कि पीपल्स पार्टी का अब वोट है, उसकी वजूह पंजाब में, उसकी वजूहत क्या है, उस पर तफसील से बात हो सकती है। दूसरी बात ये है कि ये जो आपने कहा कि पार्टियों के दरमियान इख्तलाफात है, अभी बड़ी दिलचस्प बात है, आपसे गुफ्तगू से 15-20 मिनट पहले हमने अपने चैनल बी न्यूज से फरतुल्लाह बाबर साहब का इंटरव्यू किया और वो बड़े शफीक आदमी हैं, बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं। तो मुझे यूँ अंदाजा हुआ कि बाज़ मामलात में बजाय इसके कि पार्टियों में इख्तलाफ हो, 2 पार्टियों में किसी एक पार्टी के अंदर भी इख्तलाफ है। अभी उसी वक्त स्टेटमेंट चल रही थी बिलावल भुट्टो की कि मिलिट्री कोर्स जो है वो हम किसी न किसी तरह जायज समझते हैं, जबकि फरतुल्लाह बाबर साहब से जब हमने बात की तो उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल गलत बात है और ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, हम इसकी मुखालफत करते हैं। तो ये पार्टियों के अंदर भी इख्तलाफ है, लेकिन मैं इस इख्तलाफ को बिल्कुल बुरा नहीं मानता। ये पार्टियां अलग-अलग सोच नजरियात वाली पार्टी है, इन्होंने एक मकसद के लिए पीडीएम बनाया। पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा थी भी नहीं, लेकिन उन्होंने एक मकसद एक अचीव करना था, वो अचीव कर दिया। एक जो हाइब्रिड निज़ाम था वो खत्म हो गया। अब रेस लगी हुई है दोनों पार्टी और मुझे तो वो रेस पसंद आ रही है, लेकिन ये जो इनका इत्तेहाद है ये टूटना ही टूटना है और कोई बुरी बात नहीं है उसमें। ये इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है, ये तो एक प्रोटेस्ट किस्म की सिचुएशन थी, तो वो उन्होंने अपना मकसद अचीव कर लिया। अच्छी बात है कि ये अलग-अलग निकले और हमें मुख्तलिफ बयानात से बहुत ज्यादा समझने की जरूरत नहीं है कि उसके अंदर बहुत ज्यादा सोचना, ओवर थिंकिंग। लेकिन देखे ना, पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा तो नहीं है ना अमार मसूद साहब, लेकिन हमने देखा था कि जब 2008 के इलेक्शन हुए थे तो उस वक्त भी दोनों पार्टियों ने एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन तो लड़ी थी, लेकिन वो जो इख्तलाफ राय का अंदाज था वो काफ़ी महज़ब था। जब बीबी साहबा थी तब भी, लेकिन बीबी साहबा की शहादत के बाद तो फिर और अच्छे तरीके से उन लोगों ने एक दूसरे की मुखालफत की थी।
جی بالکل. لیکن میں ایک بات بتاؤں کہ نون لیگ نے ایک زمانے میں بی بی شہید کے حوالے سے بہت غلیظ کیمپین بھی کی تھی جب شیخ رشید صاحب نون لیگ کے انفارمیشن. میں سی او ڈی کے بعد کی بات کر رہا ہوں، میں سی او ڈی کے بعد کی پیپلز پارٹی نون لیگ کی کوشچن کی بات کر رہا ہوں. ہاں سی او ڈی کے بعد ان جماعتوں کو بہت زیادہ عقل آئی ہے اور انہیں اندازہ ہوا کہ ہم آپس کے جھگڑوں میں سب سے زیادہ اپنا نقصان کرتے ہیں، اور اس کے بعد سے بہت زیادہ اچھی صورتحال ہو گئی ہے. ابھی بھی میرا نہیں خیال کہ یہ جو ڈیموکریسی کے بنیادی اصول ہیں اس پہ سمجھوتا کر کے یہ اختلاف کریں گے. یہ انتخابی اختلاف کریں گے، یہ ایک دوسرے کے خلاف تقاریر بھی کریں گے، یہ ایک دوسرے کے خلاف کیمپین بھی کریں گے، جو کہ پالیٹکس میں ہوتا ہے اور اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن قریشی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو اختلاف ہے نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا، یہ فروئی ہے؟ آپ کے خیال میں سی او ڈی کے بعد وہ دونوں پارٹیاں پاکستان میں جمہوری استحکام کے لیے اپنا ان کے اندر جو ایکویشن ہے، ان ایکویشن کی جو ڈیپتھ ہے وہ کافی مضبوط ہے؟ ڈو یو تھنک سو؟ جی نہیں، بات یہ ہے کہ نظریاتی طور پہ دونوں جو ہیں وہ مختلف تاریخ بھی رکھتی ہیں اور وہ ہیں بھی مختلف، اور لیکن جو ملک کے حالات ہیں، جو زمینی حقائق ہیں، اس کے اوپر دونوں پارٹی کی اگر قیادت کو دیکھیں تو وہ بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ کوئی بھی پارٹی تنہا اس ملک کے گمبھیر مسائل کو آگے بڑھ کر حل نہیں کر سکتی. اب میں یہ بتاؤں گا کہ پیپلز پارٹی اگر سندھ تک ہم سمجھتے ہیں تو آج بھی انہوں نے جو ہے پولیٹیکل ویژن ہے، زرداری صاحب نے جھل مغربی بلوچستان کے اندر جو ہے فیصل آباد کے ان لوگوں کو کہا ہے کہ وہاں پہ ایجپٹ جیسی کاٹن ہوگی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ایک فیڈرل سطح پہ پالیٹکس کر رہے ہیں، اور اسی طرح سے ایک ہنگ پارلیمنٹ کا نقشہ ابھر کر سامنے آ رہا ہے، اور اس کا ادراک ان سیاسی جماعتوں کو ہے. دوسرا، آج انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی کا ذکر کرتے ہوئے یہ بھی کہا ہے بلاول صاحب نے، اور اس سے پہلے بھی کل بھی کہا تھا کہ اختلاف سیاسی طور پہ، نظریاتی طور پہ ہوگا لیکن ذاتی طور پہ نہیں ہوگا. لیکن آج میں نے ڈیسک بجاتے ہوئے خواجہ آصف کو دیکھا جب بلاول نے یہ کہا کہ ہم نے جو ہے، میں نے 3 بار جو ہے پیغام بھیجا کہ بھئی آپ معافی مانگ لیں یہ 9 مئی کے واقعے پہ اور پی ٹی آئی کے ہیڈ کو، اور یہ جو ہے اس پہ قوم سے معافی مانگ لیں اور اس کو اون کر لیں ذمہ داری کو، تو معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں. لیکن انہوں نے نہیں کیا اور بند گلی میں چل گئے. اس کے بعد انہوں نے ہاؤس میں یہ کہا کہ انا کے مارے لوگ کی وجہ سے تو پی ٹی آئی اپنا بھگتے گی جو بند گلی میں چلے گئے، لیکن ہمارے سیاسی لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ جمہوریت بھی کہیں بند گلی میں نہ چلی جائے. تو خواجہ آصف نے اس پہ ڈیسک بجایا تھا کہ اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی اور جو ہے نون لیگ کی قیادت کو ادراک ہے. آپ اگر گزشتہ 2-4 دنوں کے خواجہ آصف صاحب کے کوئی پروگرام دیکھیں تو وہ اصرار کے ساتھ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی کرنی چاہیے یا انڈرسٹینڈنگ اور مزید بڑھانی چاہیے. حضرت قریشی صاحب، میں یہ سوال عمار مسعود صاحب کی طرف لے جاتا ہوں کہ یہ جو ہم نے دیکھا 2008 کے الیکشن تک یا ابتدائی دنوں تک تو ہمیں یہ نظر آیا، لیکن پھر وہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ کے طور پر صدر محترم کے لیے جو باتیں کرتے تھے کہ گھسیٹیں گے، اس طرح کریں گے، وہ ہمارے ریکارڈ کا حصہ ہے. پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کشمیر میں مودی کا یار کہہ کے جس طرح اپنا للکارا تھا نواز شریف صاحب کو، وہ بھی ہمارے ریکارڈ کا حصہ ہے. تو یہ جو ہے، یہ ہم نے دیکھا ہے کہ پھر وہ جب چیزیں ہوتی ہیں تو پھر لائنیں کراس ہوتی ہیں، اب گفتگو بہت ہی اپنا غیر معیاری ہوتی ہے تقاریر کے اندر. اچھا بھائی دیکھیں، میرے خیال میں نا ایک تو وہ ہے نا گزشتہ برس چند برس جس قوت کی حکومت رہی ہے، انہوں نے نہ صرف گالی گلوچ کی کلچر کو فروغ دیا ہے بلکہ ہر گھر میں، خاندان میں، دفتر میں، ریسٹورینٹ میں جھگڑے کے کلچر کو فروغ دیا ہے. لیکن نہیں، ہم تو اس وقت پیپلز پارٹی نون لیگ کی بات کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی نون لیگ، میں اسی طرف آ رہا ہوں کہ مجھے یوں لگتا ہے کہ آپ سارے دوست جمہوریت پسند دوست ہیں. آپ بہت زیادہ ظاہر ہے ویسی زبان نہیں استعمال کرنی چاہیے جیسی ماضی میں کی گئی ہے، لیکن ابھی جب یہ اپنی اپنی انتخابی مہم پہ نکلیں گے، انہیں اس ساری جو مطلب یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ مختلف پارٹی ہے، اس کے اندر
गर्मा गर्मी भी होगी, गर्म गुफ्तारी भी होगी, कहीं कोई बदतमीजी और बदलिहाती भी होगी, लेकिन उससे ये रीड नहीं करना चाहिए कि जमहूरियत खत्म हो गई। दुनिया भर में जहाँ इंतखाबात होते हैं, अमेरिका में जब वो कैंपेन होती है, बड़ी सख्त और बड़े कड़ी किस्म के इल्जाम लगते हैं, इलेक्शन हो जाते हैं, फिर सारे इख्तलाफात बुला के मकसद के तहत काम करने लगते हैं। दूसरी बात ये है कि दो थ्योरीज है, एक का जिक्र शाहीन साहब ने फरमाया कि भाई वो जो है कि हंग पार्लियामेंट आएगी और उस हंग पार्लियामेंट में कभी जो तहरीके इस्तेहकाम पार्टी है उसकी मदद से कभी एक के पलड़े में वजन डाल दिया जाएगा, उनका वजीर आजम आ जाएगा, कभी दूसरे का पलड़े में वजन डाल दिया जाएगा तो दूसरे का वजीर आजम आएगा। वही बिल्ली चूहे का खेल चलता रहेगा जो बहुत दफा खेला गया है। लेकिन एक थ्योरी ये भी चल रही है कि शायद नून लीग के हवाले से नर्म गोशा है कहीं, और अगर वो उनकी पास में मईशत के हवाले से परफॉर्मेंस भी ठीक नहीं है तो यू नेवर नो के उनकी तरफ पलड़ा झुक भी जाए। ये भी एक थ्योरी चल रही है जहाँ हंग पार्लियामेंट है। हंग पार्लियामेंट तो बहुत सिंपल सादा सा सोल्यूशन है, हर आदमी को समझ कि यही होगा, यही होता आया है इस समाज में, इस सियासी कल्चर में। जी कुरैशी साहब, ये बड़ा दिलचस्प मामला बताया है अम्मार मसूद साहब ने कि जो इंजीनियर हैं वो अगर हंग पार्लियामेंट लाएंगे तो फिर मामला ठीक कैसे होंगे कि स्टेबल गवर्नमेंट होगी तो मईशत को एड्रेस कर सकेगी। इसीलिए जो है बिलावल की बात पे ख्वाजा आसिफ ने दस्त बजाया कि बंद गली में ना आ जाएं। अगरचे ये सारे देख रहे हैं कि इस्तेहकाम पार्टी के अलावा राना सनाउल्लाह ने टीएलपी से भी बड़े स्मूथ ताल्लुकात किए हैं और उसे कंक्लूड किया है सारे मामलात को रिजवी साहब के साथ। लेकिन इस तरह एमक्यूएम भी हैं और भी पॉकेट्स बनाई गई हैं। लेकिन सवाल ये है कि अगर ये मेन स्ट्रीम दो पार्टियां जिन पे कौमी जिम्मेदारी ये आती है, जिसका ये दावा करती हैं कि मुल्क की अगर मईशत जो है उसको इस वक्त इस्तेहकाम ना दिया तो ये मुल्क किसी गवर्नेबल, वो तो लफ्ज़ यूज़ करते हैं कि ये गवर्नेबल नहीं है। लेकिन अगर मुझे आप एक इजाज़त दें तो मैं ये बताना चाहता हूँ, अपने दो भाई जो है अम्मार साहब से बात करूँगा कि जो फरतुल्लाह बाबर साहब जो नहीं मानते और फिर आप बिलावल साहब की आज पार्लियामेंट की बात आप कोट कर रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में ये बात हमेशा से चलती रही है कि जब बीबी शहीद आई थी तो अमेरिका का झंडा जलाने के ऊपर जो है बात हुई और ये हमेशा इख्तलाफात रहे कि जी साम्राज्य दुश्मन जो है मौक़िफ़ लिया जाए ना लिया जाए। तो ये हर चीज़ जो है ये बुके है जिसके अंदर डिफरेंट किस्म के फूल हैं और वो चलते हैं। मैं बताता हूँ कि इसी चीज़ की आज वजाहत उन्होंने तकरीर करते हुए की है। उन्होंने कहा है कि जब मिलिट्री कोर्ट्स बनी थी माजी में तो हमने उसकी हमायत की थी, लेकिन जब वो दहशत गर्दों की बजाय सियासी केस चलने लग गए तो हम उसके खिलाफ हो गए थे। तो लेकिन आज अब हम क्या करें कि इन जगहों पर हमले हुए जिनकी तस्वीर लेने की भी इजाज़त नहीं होती। तो जब हम ये देख रहे हैं कि और उन्होंने उसका भी हवाला दिया, मैंने क्योंकि प्रोग्राम पूरा नहीं सुना, कि जो उन्होंने ट्रंप के दौर का जिक्र किया था कि वहाँ पे तो जब प्रेसिडेंट होता है और वो अगर रियासत को या पार्लियामेंट को छेड़ते हैं तो वहाँ पे तो उन्हें सोशल मीडिया से भी हटा दिया जाता है और इनकम्बेंट उस वक्त के इनकम्बेंट प्रेसिडेंट का, उस वक्त वो सदर थे जब ट्रंप के अकाउंट बंद किए गए थे। और दूसरा ये भी है कि इन्होंने उनका ये एतराज बिलावल का हमेशा से है कि जब उन्होंने पार्लियामेंट को गैर आईनी तौर पर तोड़ने का ऐलान किया, आर्टिकल 5 की बात हुई जिसमें एलपी भी आते हैं, जिसमें इमरान भी आते हैं, तो उसके ऊपर वो हमेशा ये नून लीग को भी कहते हैं और जिन लोगों ने रोका था उनको भी कहते हैं कि हमने तो कोई कार्रवाई नहीं की, क्या पाकिस्तान जो है अमेरिका से भी ज्यादा जमहूरी मुल्क है। तो ये बातें जो हैं सारे समझ रहे हैं कि भाई किस तरह है, और पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है ये कि वो तंग भी हुए, साइन भी करते हैं और बाद रज़ा रब्बानी रो भी पड़ते हैं। तो ये जमहूरियत का एक ट्रांजिटरी एक पीरियड होता है जिसके अंदर जमहूरियत की भी बात होती है। और जब ये सिचुएशन हो कि आपको एक मैंडेट ऐसा ना हो
کہ آپ آئینی ترامیم کر کے ملک کو کسی ٹریک پہ ڈال سکیں، تو میرا خیال ہے کہ سب کو اچھا مل جل کے عمار چلنا صاحب، پڑے گا۔ آپ سے میں آخری کمنٹ لینا چاہوں گا۔ یہ جو قریشی صاحب نے بات کی، بلاول صاحب نے آج گلا کیا کہ وہ جو وہاں کے پریزیڈنٹ کے خلاف، تو اسی وقت وہ انکمبنٹ پریزیڈنٹ ہوتا ہے، پھر بھی اس کے اکاؤنٹ بند ہو جاتے ہیں، یہ ہو جاتا ہے۔ آج کل اس پہ کیسز بھی چل رہے ہیں، انویسٹیگیشن بھی ہو رہی ہے۔ اور جب اس نے بلاول صاحب نے وہ بھی کہا کہ جب الیکشن کی رگنگ کے بارے میں اس کے وائس پریزیڈنٹ کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس میں رول ادا کریں، تو وہ اس کے انکار کر دیتا ہے۔ تو یہاں پہ تو اس طرح نہیں ہوا، یہاں پہ تو عارف علوی صاحب نے جس طرح کیا، وہ عمران خان ہٹ گئے، پھر بھی وہ اپنے اس کے ساتھ لائلسٹ رہے، لیکن اتنا بڑا قدم نہیں اٹھایا گیا آج تک ہماری گورنمنٹ کی طرف سے۔ ابھی بھی جو لوگ ہیں سب اپنا جاتے ہیں، واپس آ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں، لانڈری سے پاک ہو کے چلے جاتے ہیں۔ یہ جو انصاف کا اسپیکٹ ہے، یہ کچھ اپنا حکومت کے اس کے بارے میں کچھ ڈاؤٹ نہیں کریٹ کرتا؟ نیاز بھائی، میں تھوڑی سی تلخ بات کروں گا آپ کی اجازت سے۔ اصل میں معاملہ یہ نہیں تھا کہ ایک شخص نااہل تھا، ایک شخص جس نے ملک کو، معیشت کو، سیاست کو، جمہوریت کو تہو تیگ کر دیا، اس کا جو ہے اس کو آپ نے منظر عام سے ہٹانا تھا، قانونی اخلاقی کارروائی کرنی تھی، یہ کرنا تھا، اس کے جرائم کی اسے سزا دینی تھی۔ معاملہ صرف تھا اس شخص کے، اس نظام کے، اس سوچ کے اور اس نظریے کے سہولت کاروں کا، جو میں بہت احتیاط سے بات کرتا ہوں، جو ہر جگہ موجود تھے، ہر ڈپارٹمنٹ میں موجود تھے، اور چاہے انصاف کے در پر آپ چلے جائیں وہاں موجود تھے، چاہے ہمارے محافظوں کے پاس چلے جائیں وہاں موجود تھے، ان کے گھروں میں یہ اختلاف اور یہ سہولت کاری موجود تھی۔ اور مجھے یوں لگا کہ جیسے میری، آپ کی یا 23 کروڑ 24 کروڑ عوام کی رائے شاید کبھی بھی میٹر نہیں کرتی، لیکن جب ادارے کے اندر سے پریشر ہوتا ہے تو اس کو میرے خیال میں سسٹین کرنا مشکل ہوتا ہے۔ جب صدا اپنے گھر سے آ رہی ہو تو آپ اس کو کیسے کر سکتے ہیں؟ تو یہی حال درے انصاف کا بھی ہے۔ تو وہ سہولت کار جو ابھی بھی کہیں نہ کہیں کار فرما ہے، کہیں نہ کہیں بڑے اہم مناصب پر بیٹھے ہوئے ہیں، اصل مسئلہ وہ تھا اور وہ ہے اور وہ رہے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کے لیے نواز شریف ہو یا آصف زرداری، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ خاص بہانے سے، طریقے سے، ہیلے سے عوام کے ذہن میں گزشتہ 8-10 سالوں میں یہ جملہ بار بار دہرایا گیا کہ یہ دونوں کرپٹ لوگ ہیں، اور ان سے زیادہ کرپشن یہ مطلب یہ کیا، یہ ان کی ضرورت ہے کہ یہ پاکستان کو ریپرزینٹ کریں، یہ چوٹ آپ۔ اچھا، یہ بات ہم جانتے ہیں کہ یہ بات بالکل غلط ہے، لیکن یہ بات لوگوں کے ذہنوں میں اتنی دفعہ دہرائی گئی کہ ان کے ذہنوں میں بس گئی ہے، اور خاص طور پہ نوجوان نسل جو ابھی مختلف چیزیں تجربہ انہوں نے زندگی میں نہیں کیا، ان میں سے بہت سارے لوگ اس بات کو حقیقت سمجھتے ہیں۔ بڑی اہم بات کی آپ نے عمار مسعود صاحب، آپ نے بڑی اہم بات کی۔ قریشی صاحب کا آخری کمنٹ لیتے ہیں۔ قریشی صاحب، یہ جو کہا ہے عمار مسعود صاحب نے کہ کئی سالوں سے ذہن سازی کا کام جو ہو رہا ہے اور وہ ایک منظم طریقے سے ہو رہا ہے، اور وہ کوئی باہر کے اسرائیل یا را کے لوگ نہیں کر رہے، وہ کوئی اپنا موساد اور اس کے لوگ نہیں کر رہے، یا KG6 کے لوگ نہیں کر رہے، وہ اس معاملے کو کس طرح ایڈریس کیا جائے گا جب تک وہ ختم نہیں ہوگا؟ جی، پہلے تو مختصر میں کمنٹ عمار چاہیے۔ صاحب کی بات کو انڈورس کرتا ہوں جو انہوں نے آخر میں فرمائی ہے، اور اضافہ اس میں صرف یہ کروں گا کہ اگر آپ جنرل باجوہ کا کوئی، ہم نے ایک پروگرام بھی کیا تھا جب جو ایک انٹرویو شائع ہوا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جوڈیشری کیا کر رہی ہے، تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے جوڈیشری کو چھوڑیں، ہمارے تو جرنل یوتھ یہ ہو گئے تھے اور ہم غلط فہمی کا شکار ہو گئے تھے کہ کوئی تبدیلی آنی ہے۔ بڑی مہربانی آپ کی شاہین قریشی صاحب، آپ کی بڑی مہربانی، عمار مسعود صاحب آپ کی بڑی مہربانی، اور ناظرین پروگرام جو وقت پور ہوتے تو پہلے میزبان فیاض نشکی اجازت سدائیں گٹ۔